बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जीएम जमाली और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल जीएम जमाली इन्फो। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हम बात करेंगे कि मुआशी फ्रंट पर पाकिस्तान ने हालिया बरसों में क्या कामयाबियां हासिल की हैं। वो मुल्क के जहां 2 साल पहले डिफ़ॉल्ट की बातें की जा रही थीं, अब इस गर्दाब से निकलकर मुआशी इस्तेहकाम की तरफ गामज़न है। मौजूदा दौर में पाकिस्तान मुआशी लिहाज से एक नए मोड़ पर खड़ा है, जहाँ मुश्किलात के बावजूद उम्मीद की किरणें वाज़ेह तौर पर नज़र आ रही हैं। कई दहाइयों के मुआशी दबाव, सियासी अदम इस्तेहकाम और आलमी मालियाती बहरानों के बावजूद पाकिस्तान ने हालिया बरसों में अपने माली ढांचे को मजबूत बनाने के लिए ऐसे इकदाम किए जिनके मुस्बत नताइज अब ज़ाहिर होना शुरू हो गए हैं। अगरचे ये सफ़र आसान नहीं था, लेकिन जिस इस्तकामत, नज़्म व ज़ब्त और पॉलिसी तसलसल का मुज़ाहरा मौजूदा दौर में किया जा रहा है, उसने मुल्की मईशत को इस्तेहकाम की नई बुनियाद फराहम कर दी है। आज पाकिस्तान सिर्फ बहरान से निकलने की जदोजहद नहीं कर रहा, बल्कि एक मुस्तहकम, पायदार और ख़ुद कफ़ील मईशत की तरफ भी बढ़ रहा है, जहाँ अवामी एतमाद, सरमायाकारी, पैदावार और बरामदात सब में मुस्बत रुझानात नुमायाँ हो चुके हैं। पाकिस्तान की मुआशी कामयाबियों का पहला और सबसे अहम मज़हर मालियाती नज़्म व ज़ब्त है। एक तवील अरसे से पाकिस्तान का बजट खसारा और मालियाती बद इंतज़ामी मईशत के लिए सबसे बड़ा चैलेंज रही है, लेकिन मौजूदा दौरे हुकूमत और इदारों ने मालियाती नज़्म की बहाली के लिए सख्त फैसले किए। गैर ज़रूरी सब्सिडीज़ में कमी, हुकूमती खराजात में कफ़ायत शुआरी, महसूलात के निज़ाम में शफाफियत और नए टैक्स दंदगान को नेट में शामिल करने जैसे इक़दाम ने मईशत के ढांचे को मजबूत बनाया। उसके साथ ही IMF के प्रोग्राम के अहदाफ को न सिर्फ पूरा किया गया, बल्कि मालियाती इदारों के एतमाद में भी इजाफा हुआ। आलमी मालियाती इदारों ने पाकिस्तान की पॉलिसियों को काबिल अमल करार दिया, जिसके नतीजे में बैरूनी सरमायाकारी के दरवाजे खुलने लगे। जी नाज़रीन, ज़र मुबादला के ज़खायर में इजाफा इस इस्तेहकाम का एक वाज़ेह इशारा है। एक वक्त था जब मुल्की ज़खायर ख़तरनाक हद तक कम हो गए थे और दिवालिया होने के खदशात पैदा हो रहे थे, लेकिन सख्त फैसलों, दरामदात के तवाज़ुन और तस्हीरात ज़र में इजाफे ने ज़खायर को मुस्तहकम कर दिया। स्टेट बैंक की मौसर पॉलिसियों ने रुपए की कदर को मसनूई दबाव से आज़ाद करके हकीकी बुनियादों पर ले आया, जिससे मार्केट का एतमाद बहाल हुआ। रुपए की कदर में इस्तेहकाम से सरमायाकारों ने अपनी सरमायाकारी के फ़ैसलों में इत्मीनान महसूस किया और दरामदात व बरामदात दोनों के तवाज़ुन में बेहतरी आई। पाकिस्तान की मुआशी बहाली में स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन कौंसिल SIFC का किरदार नहायत ही अहम है। इस कौंसिल के क़याम ने गैर मुल्की सरमायाकारों को यकीन दहानी फराहम की कि पाकिस्तान में सरमायाकारी महफूज और मुनाफा बख्श हो सकती है। ये प्लेटफॉर्म सिविल और अस्करी क़यादत के दरमियान एक ऐसा मरबूत निज़ाम फराहम करता है जो सरमायाकारी में हायल रुकावटों को फौरी तौर पर हल करता है। सऊदी अरब, चीन, कतर, मुत्तहिदा अरब इमारात, टर्की और कई दीगर ममालिक ने पाकिस्तान में सरमायाकारी के नए मंसूबे शुरू किए हैं। इन मंसूबों में तवानाई, माइनिंग, ज़राअत, मादनियात और IT के शोबे नुमायाँ हैं। इन मंसूबों से न सिर्फ रोज़गार के मौके पैदा हुए, बल्कि मुल्क की सनत को जदीद टेक्नोलॉजी और बैनुल-अक़वामी मयार की राह पर भी गामज़न किया गया है। जी नाज़रीन, ज़राअत के शोबे में हालिया अरसे के दौरान गैर मामूली बेहतरी देखी गई है। पाकिस्तान की ज़रई मईशत हमेशा से मईशत की रीढ़ की हड्डी रही है। हुकूमत ने किसानों के लिए सब्सिडी, सस्ते कर्जे, बीजों की बेहतरी और जदीद ज़रई मशीनरी के इस्तेमाल को फ़रोग़ दिया। नतीजतन गंदम, चावल, मकई और कपास की पैदावार में नुमायाँ इजाफा हुआ। ख़ास तौर पर कपास की बहाली ने टेक्सटाइल इंडस्ट्री को नई ज़िंदगी दी, जो बरामदात के मैदान में सबसे बड़ी क़ुव्वत है। फूड सिक्योरिटी के ख़तरात में भी नुमायाँ कमी आई, क्योंकि मुल्क की पैदावार अब मकामी ज़रूरियात पूरी करने के साथ बरामदी इजाफे की भी सलाहियत रखती है। ज़राअत की जदीदियत से देही मईशत मुस्तहकम हुई और देहातों में आमदन के मौके बढ़े, जिससे गुर्बत में कमी और खुशहाली में इजाफा हुआ। दूसरी जानिब तवानाई के बहरान पर काबू पाने के लिए पाकिस्तान ने काबिल तजदीद तवानाई के मंसूबों पर भरपूर तवज्जो दी है। शमसी और हवाई तवानाई के कई मंसूबे जारी हैं, जिनसे दरामदी तेल पर इन्हिसार कम रहा। थरकोल के ज़खायर को बरोकार लाकर मुल्क ने मकामी वसाइल से तवानाई पैदा करने की राह हमवार की। बिजली की पैदावार में इजाफे और तकसीम के निज़ाम की बेहतरी ने सनती सरगर्मियों को तक़वियत दी है।
ان اقدامات سے نہ صرف توانائی کی لاگت کم ہوئی بلکہ ملک کے درآمدی بل میں بھی کمی واقع ہوئی، جو کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں کمی کا باعث بنی۔ جی ناظرین، برآمدات کے میدان میں پاکستان نے نمایاں پیش رفت کی ہے۔ ٹیکسٹائل کے بعد آئی ٹی اور سروسز سیکٹر نے غیر معمولی ترقی دکھائی ہے۔ پاکستانی فری لانسرز اور ٹیکنالوجی کمپنیاں عالمی سطح پر اپنی خدمات پیش کر رہی ہیں، جس سے ڈالر کی آمد میں خاطر خواہ اضافہ ہوا ہے۔ سافٹ ویئر ایکسپورٹس، ڈیجیٹل مارکیٹنگ اور آن لائن سروسز کی مانگ بڑھنے سے نوجوان نسل کے لیے روزگار کے وسیع مواقع پیدا ہوئے ہیں۔ حکومت نے آئی ٹی ایکسپورٹ ہاؤسز کے قیام، ٹیکس چھوٹ اور آن لائن ادائیگیوں کے نظام کو آسان بنا کر ڈیجیٹل معیشت کو فروغ دیا ہے۔ اب پاکستان جنوبی ایشیا کے ان ممالک میں شامل ہے جو ڈیجیٹل معیشت کی سمت میں تیزی سے ترقی کر رہے ہیں۔ دوسری طرف صنعتی پیداوار کے شعبے میں بھی بتدریج بہتری آ رہی ہے۔ اسٹیل، سیمنٹ، آٹو موبائل اور کیمیکل انڈسٹری میں پیداوار بڑھنے لگی ہے۔ حکومتی پالیسیوں کے تحت مقامی صنعت کو خام تیل پر ریلیف دیا گیا، جس سے لاگت میں کمی آئی اور برآمدی صلاحیت بڑھی۔ چھوٹی اور درمیانی صنعتوں کے لیے قرضوں کی فراہمی اور کاروباری ماحول میں بہتری نے نئے کاروباری اداروں کو جنم دیا۔ اس سے نہ صرف بے روزگاری کم ہوئی بلکہ مقامی مارکیٹ میں مسابقت بھی بڑھی۔ جی ناظرین، تصدیرات زر پاکستان کی معیشت کا ایک اور مضبوط ترین ستون ہے۔ بیرون ملک مقیم پاکستانیوں کا اپنے دفاع پر اعتماد بحال ہوا ہے۔ حکومت نے ہنڈی حوالہ کی غیر قانونی ذرائع کے خلاف کارروائی تیز کی، جس کے نتیجے میں بینکنگ چینلز کے ذریعے رقوم کی ترسیل بڑھی۔ ترسیلات زر نے زر مبادلہ کے ذخائر کو مستحکم کرنے کے ساتھ ساتھ مقامی معیشت میں سرمایہ کاری کو فروغ دیا۔ دیہاتوں اور چھوٹے شہروں میں بیرون ملک سے آنے والی رقوم نے گھریلو معیشت میں بہتری پیدا کی ہے اور تعمیرات، تعلیم اور صحت کے شعبے میں مثبت اثرات مرتب کیے ہیں۔ جی ناظرین، ادھر مہنگائی پر قابو پانے کے لیے حکومت نے متعدد انتظامی اور مالیاتی اقدامات کیے۔ اشیاء خورد و نوش کی درآمدات پر کنٹرول، ذخیرہ اندوزوں کے خلاف کارروائیاں اور کسانوں کو براہ راست مارکیٹ تک رسائی جیسے اقدامات سے قیمتوں میں استحکام آیا۔ اسٹیٹ بینک کی مالیاتی پالیسیوں نے شرح سود میں متوازن کمی کی، جس سے کاروباری سرگرمیوں میں بھی تیزی آئی۔ اگرچہ عالمی سطح پر تیل اور خوراک کی قیمتوں میں اضافے نے اثرات ڈالے، مگر پاکستان نے داخلی سطح پر بہتر انتظامی حکمت عملی کے ذریعے اس دباؤ کو محدود رکھا۔ اس کے علاوہ پاکستان کی ڈیجیٹل فائنانس انڈسٹری بھی تیزی سے فروغ پا رہی ہے۔ آن لائن بینکنگ، موبائل والیٹس اور فن ٹیک کے شعبوں نے مالیاتی شمولیت کو وسعت دی ہے۔ خواتین اور نوجوان طبقے کے لیے مالیاتی خدمات تک رسائی میں آسانی پیدا ہوئی ہے۔ ڈیجیٹل ادائیگیوں کے نظام نے نہ صرف شفافیت بڑھائی بلکہ بدعنوانی میں کمی بھی اس سے واضح نظر آئی۔ حکومت کی ای گورننس پالیسیوں نے عوامی خدمات کو ڈیجیٹلائز کر کے شفافیت اور کارکردگی کو بہتر بنایا، جس سے ملکی سطح پر کاروباری آسانی کے اشاریے میں بہتری آئی۔ عالمی سطح پر بھی پاکستان کے معاشی اقدامات کو سراہا جا رہا ہے۔ بین الاقوامی کریڈٹ ریٹنگ ایجنسیوں نے پاکستان کی معیشت کے استحکام کو مثبت قرار دیا ہے۔ عالمی بینک، ایشیائی ترقیاتی بینک اور دیگر ادارے پاکستان کے ترقیاتی منصوبوں میں شمولیت بڑھا رہے ہیں۔ انفراسٹرکچر کی ترقی، صنعتی زونز کا قیام اور چین پاکستان اقتصادی راہداری سی پیک کے تحت منصوبوں پر پیش رفت نے معیشت کے طویل المدتی امکانات کو روشن کیا ہے۔ جی ناظرین، موجودہ عسکری اور سیاسی قیادت کی جانب سے شفاف طرز حکمرانی، کرپشن کے خلاف کارروائیاں اور اداروں کے درمیان ہم آہنگی نے معیشت میں اعتماد کو بحال کیا ہے۔ کاروباری طبقہ مطمئن ہے کہ پالیسیوں میں تسلسل برقرار ہے اور یہ تسلسل ہی کسی بھی معیشت کی بنیاد مضبوط کرتا ہے۔ ماضی میں جب بھی پالیسیوں میں سیاسی مداخلت یا اچانک تبدیلیاں آئیں، معیشت کو نقصان پہنچا، مگر اب حالات مختلف ہیں۔ موجودہ دور میں پالیسیوں کو قومی مفاد کے تابع رکھا جا رہا ہے، نہ کہ وقتی سیاسی فائدے کے لیے۔ پاکستان نے بین الاقوامی تجارت کے میدان میں بھی نئی سمتیں متعین کی ہیں۔ وسطی ایشیائی ریاستوں ترکیہ، ایران، روس اور خلیجی ممالک کے ساتھ تجارتی تعلقات میں بہتری آئی ہے۔ نئی منڈیوں تک رسائی کے لیے تجارتی معاہدے کیے جا رہے ہیں۔ اس سے پاکستان کے برآمدی تنوع میں اضافہ ہوگا اور روایتی منڈیوں پر انحصار کم ہوگا۔
نئی تجارتی راہیں معیشت کے لیے وہ آکسیجن ثابت ہوں گی جو مستقبل میں پائیدار ترقی کو ممکن بنائے گی۔ تاہم معاشی میدان میں ان تمام کامیابیوں کے باوجود چیلنجز اپنی جگہ موجود ہیں۔ مہنگائی، ٹیکس اصلاحات، صنعتوں کی توسیع اور تعلیم و صحت کے شعبوں میں سرمایہ کاری جیسے مسائل پر مسلسل توجہ کی ضرورت ہے۔ تاہم امید کی بات یہ ہے کہ پاکستان کی قیادت ان مسائل سے صرف آگاہ ہی نہیں بلکہ ان کے حل کے لیے فعال انداز میں اقدامات بھی کر رہی ہے۔ یہی وہ تبدیلی ہے جو کسی قوم کو کمزوری سے قوت کی طرف لے جاتی ہے۔ اگر موجودہ سمت میں تسلسل برقرار رہا تو آنے والے چند برسوں میں پاکستان نہ صرف جنوبی ایشیا بلکہ مسلم دنیا کی ابھرتی ہوئی معیشت بن سکتا ہے۔ قدرتی وسائل، نوجوان افرادی قوت، جغرافیائی اہمیت اور اب ایک واضح معاشی ویژن نے پاکستان کو عالمی سرمایہ کاروں کے لیے پرکشش بنا دیا ہے۔ ملک کے اندرونی استحکام، مالیاتی نظم اور بین الاقوامی اعتماد نے اس حقیقت کو ثابت کر دیا ہے کہ پاکستان اپنی معاشی خود مختاری کی جانب بڑھ رہا ہے۔ لہذا یہ کہا جا سکتا ہے کہ موجودہ دور میں پاکستان کی معاشی کامیابیاں محض اعداد و شمار کا کھیل نہیں بلکہ ایک قومی عزم، اجتماعی محنت اور درست قیادت کی علامت ہے۔ ماضی کی غلطیوں سے سبق سیکھتے ہوئے آج کا پاکستان ایک نئے سفر پر ہے، وہ سفر جس کا اختتام خوشحالی، خود انحصاری اور عالمی سطح پر باوقار مقام پر ہوگا۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان جیم جمالی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔